السلام علیکم دوستو، کیسے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین رمیز راجہ نے انڈیا کے خلاف پاکستان کرکٹ ٹیم کا بالکل خطرناک پلیئنگ 11 کا اعلان کر دیا۔ دوستو، پاکستان با مقابلہ انڈیا پہلا میچ کھیلا جائے گا۔ کب کھیلا جائے گا؟ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو ٹائم ٹیبل، شیڈیول اور ساتھ میں رمیز راجہ نے پاکستان کرکٹ ٹیم کی پلیئنگ 11 کا اعلان کیا ہے انڈیا کے خلاف، وہی آپ دوستوں کو اس ویڈیو کے اندر بتانے والا ہوں۔ دوستو، پاکستان کرکٹ ٹیم کے سچے اور پکے فینز ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو دوستو، بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب اور آپ دوستوں کو بتاتے ہیں اس حوالے سے مکمل تفصیل۔ دوستو، پاکستان با مقابلہ انڈیا پہلا میچ کھیلا جائے گا 24 اکتوبر کو۔ پاکستانی وقت کے مطابق یہ میچ رات کے 7 بجے کھیلا جائے گا۔ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو پاکستان کرکٹ ٹیم کی پلیئنگ 11 بتانے والا ہوں۔ دوستو، پہلے نمبر پر ہوں گے پاکستان ٹیم کے کپتان بابر اعظم کھیلیں گے، جبکہ دوسرے نمبر پہ پاکستان ٹیم کے اوپنر، بلے باز اور وکٹ کیپر محمد رضوان کھیلیں گے۔ تیسرے نمبر پہ پروفیسر محمد حفیظ کو شامل کر لیا گیا ہے اور چوتھے نمبر پہ سینئر کھلاڑی شعیب ملک کھیلیں گے، جبکہ پانچویں نمبر پہ فخر زمان کو رکھ لیا گیا ہے اور اس کے بعد چھٹے نمبر پہ بیک ہیٹر آصف علی کو شامل کر لیا گیا ہے۔ جبکہ ساتویں نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، ساتویں نمبر پہ پاکستان ٹیم کے وائس کیپٹن شاداب خان کھیلیں گے اور آٹھویں نمبر پہ پاکستان ٹیم کے بہت ہی اچھے آل راؤنڈر عماد وسیم، جبکہ نویں نمبر پہ فاسٹ بولر اور آل راؤنڈر حسن علی، دسویں نمبر پہ فاسٹ بولر حارث راؤف، جبکہ 11ویں نمبر پہ فاسٹ بولر شہین شاہ فریدی کو شامل کر لیا گیا ہے۔